عفوك إني للنور مدت يداي نزعت أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. پیارے ویور, ہم مسلمان ہیں, روزہ ہمارے اوپر فرض ہے اور اس کی بہت بڑی فضیلت ہے. ماہ رمضان کی آمد سے پہلے پہلے ہم نے ایک سلسلہ شروع کیا کہ ہم جو بیوہ بہنیں ہوگی ان کو تلاش کریں گے, اور ان کو تلاش کرنے کے بعد ان تک ہم ماہ رمضان کا جو فوڈ پیکج ہے ہم نے وہاں تک پہنچانا ہے. آپ سب جانتے ہیں اتنی مہنگائی ہے, اس مہنگائی کے طوفان میں جن کے کمانے والے ہوتے ہیں ان کا بھی گھر کا جو سلسلہ ہوتا ہے بہت ہی مشکل سے چل رہا ہوتا ہے. اسی کے ساتھ ہی ہماری ایسی بہادر بہنیں, ایسی گاؤں میں رہنے والی بہنیں جن کا جو سارا ذریعہ ہوتا ہے لوگوں کی کھیتی باڑی کر کے, لوگوں کی فصلوں کی کٹائی کر کے, تھوڑے بہت 100-200 ارن کر کے اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کی لک آفٹر کرتی ہیں. تو ہم نے سوچا ہے کہ ہم ماہ رمضان میں ایسی اپنی بہنوں کو تلاش کریں گے, اور تلاش کر کے ہم ان کو ماہ رمضان کا فوڈ پیکج ان تک پہنچائیں گے تاکہ یہ اور ان کی جو فیملیاں ہوں گی تمام آسانی کے ساتھ روزے رکھ سکیں گے. پیارے ویور, آج جو ہمارے پاس 18 خاندان اکٹھے ہوئے ہیں, یہ تمام کی تمام جو ہیں بیوہ ہیں, ان کا کمانے والا کوئی نہیں ہے اور ان کی بڑی بیٹیاں ہیں, بڑے بیٹے بھی نہیں ہیں. الحمدللہ آج یہ یہاں سے اپنے حصے کا جو رزق ہے وہ یہاں سے لے کے جائیں گی. پیارے ویور, اس سے پہلے بھی الحمدللہ ہم 200 فیملیز تک ماہ رمضان کا جو فوڈ پیکج ہے وہ ہم پہنچا چکے ہیں. آج مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ اگین ہم نے نئے دن کے ساتھ اپنی نئی بہنوں کو ان کے حصے کا جو راشن ہے پہنچا دیا ہے. آج جو ان 18 فیملیز کے لیے انتظام ہوا ہے ہماری باجی کی طرف سے ہوا ہے. میری بہن, ہماری ان 18 آپ کی بہنوں کی دعائیں آپ کی پوری فیملی کے ساتھ ہوں گی. روزے کی حالت میں یہ اس وقت بیٹھی ہوئی ہیں اپنے حصے کا رزق لینے کے لیے, اور اس وقت یہ آپ سب کے لیے دعائیں کر رہی ہیں. اللہ پاک آپ کے پورے گھر کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. اللہ میری بہنوں آپ کے لیے مزید آسانیاں پیدا کریں, تو آپ نے پریشان نہیں ہونا. ان شاء اللہ تعالیٰ کل کو یہی بچے آپ کے بڑے ہو کے آپ کا سہارا بنیں گے. آپ بہت بہادر ہیں. آپ دیکھیں آپ کے ہسبینڈ نہیں, آپ اس حالت میں محنت مزدوری کر کے رزق حلال کما کے اپنے بچوں کی کیئر کرتی ہیں. یہ صرف اور صرف آپ لوگوں کی حوصلہ افزائی کے لیے ماہ رمضان میں آپ لوگوں کے روزے میں آسانی پیدا کرنے کے لیے کیا گیا ہے. اللہ پاک آپ کو خوش رکھیں. آپ خوش ہیں ان بیوہ عورتوں کے ساتھ, ان کے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بھی آئے ہوئے ہیں. السلام علیکم اما جی, آپ بیوہ ہیں؟ وعلیکم السلام. جی آپ بیوہ ہیں. آپ کے کتنے بچے ہیں؟ چار بچے ہیں. السلام علیکم. میری بہن, آپ کے ہسبینڈ کی کب ڈیتھ ہوئی ہے؟ کتنے سال تھی گن؟ جی سال. اچھا ایک سال ہوا ہے. تو آپ کے کتنے بچے ہیں؟ چھ بچے. آپ کیا کام کرتے ہیں؟ گھر کا کام بھی ہے. اچھا گھر میں کام کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو یہ سب ان کے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں جو ان کو ساتھ لے کے آئی ہوئی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اما جی کدو ڈیتھ ہوئی ہے تھوڑے پی دی؟ اچھا 15 ہو گئے. پھر تسی کیا کام کر دیو؟ گھر دا گزارا کیڑے حساب نال چلدا پئے؟ فصلیں کٹے نے ہیں. فصلوں کی کٹائی کرتے ہیں؟ جی کٹائی کرتے ہیں. عفوك إني للنور مدت يداي نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا رباه عفوك إني للنور مدت يداي نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا
وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا به بدأت ولكن لم أدري ما منتهايا لم أدري يأسي فيه ولا عرفت هدايا ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا.